جو پڑھی لکھی ہوں, جو کہ ہمارے تحریک انصاف کا موقف بلند کر سکیں, جو بول سکیں. اب یہ اس طرح کسی کو بھی آپ مطمئن نہیں کر سکتے. اصل میں ہونا, میں بڑی دیر کا کہہ رہا ہوں, یہ ایک الیکٹرل پروسیس کے ذریعے اگر میرٹ ہو, صرف ایک میرٹ ہو سکتی ہے کہ عورت خواتین الیکشن کے ذریعے, پارٹی کے اندر بھی الیکشن ہو, الیکشن کے ذریعے وہ اوپر آئے. بڑا آسان ہو جائے ٹکٹ دینا, جو اوپر آئے اس کو آپ ٹکٹ دے دیں. لیکن باقیوں کا ذرا مقابلہ کرے نا, وہ نون لیگ میں کوئی کسی کی بہن ہے, کوئی کسی کی بیوی ہے, کوئی کسی کی خالہ ہے, کوئی کسی کی رشتہ دار ہے, وہاں تو کوئی میرٹ ہے ہی نہیں. ہم نے کم از کم کوشش کی اپنی پرانی عورتیں جو ہمارے ساتھ دیر کھڑی رہی ان کو بھی لے کے آئے, جو محنت کرتی ہے ان کو بھی لے کے آئے, اور چند ایسی ہیں جو کہ اسمبلی میں جا کے بول سکے. تو میں آخر میں آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے پرامن طریقے سے احتجاج کیا, یہ آپ کا حق ہے. آپ نے پرامن طریقے سے ہم بیٹھے, انشاءاللہ تین چار دنوں میں میری ساری لسٹ شائع ہو جائے گی, اور مجھے امید ہے کہ آپ زیادہ تر آپ مطمئن ہوں گے.